بسم الله الرحمن الرحيم. شروع کرتا ہوں اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، روزے کے ایمانی اور اخلاقی پہلو. اللہ عز وجل نے جلیل قدر مقاصد اور عظیم حکمتوں کے سبب روزہ رکھنے کا حکم فرمایا ہے. پس یہ ایمان اور اخلاق کی درسگاہ ہے، اور قرآن کریم میں غور و فکر کرنے والے پر یہ بات واضح ہو جاتی ہے کہ اللہ عز و جل نے اپنی مقدس کتاب میں روزے کے مقصد کو ذکر فرمایا ہے، جیسا کہ ارشاد باری تعالی ہے: يَا أَيُّهَا الَّذِينَ آمَنُوا كُتِبَ عَلَيْكُمُ الصِّيَامُ كَمَا كُتِبَ عَلَى الَّذِينَ مِن قَبْلِكُمْ لَعَلَّكُمْ تَتَّقُونَ. اے ایمان والو، تم پر روزے فرض کیے گئے جیسے ان لوگوں پر فرض کیے گئے تھے جو تم سے پہلے تھے، کہ کہیں تم پرہیزگار بن جاؤ. اور تقوی تمام نیک اعمال کا کامل صلہ ہے، اسی لیے قرآن کریم میں اسے مختلف ایمانی اور اخلاقی اقدار کے ساتھ ذکر کیا گیا ہے، جیسا کہ ارشاد باری تعالی ہے: لَيْسَ الْبِرَّ أَن تُوَلُّوا وُجُوهَكُمْ قِبَلَ الْمَشْرِقِ وَالْمَغْرِبِ وَلَكِنَّ الْبِرَّ مَنْ آمَنَ بِاللَّهِ وَالْيَوْمِ الْآخِرِ وَالْمَلَائِكَةِ وَالْكِتَابِ وَالنَّبِيِّينَ وَآتَى الْمَالَ عَلَى حُبِّهِ ذَوِي الْقُرْبَى وَالْيَتَامَى وَالْمَسَاكِينَ وَابْنَ السَّبِيلِ والسائلين وفي الرقاب وأقام الصلاة وآتى الزكاة والموفون بعهدهم إذا عاهدوا والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون. نیکی بس یہی نہیں کہ نماز میں تم اپنے رخ مشرق کی طرف اور مغرب کی طرف پھیر لو، بلکہ نیکی کا کمال تو یہ ہے کہ کوئی شخص اللہ پر اور روز قیامت پر اور فرشتوں پر اور کتاب پر اور سب نبیوں پر ایمان لائے، اور اللہ کی محبت سے اپنا مال رشتہ داروں اور یتیموں اور مسکینوں اور مسافروں اور مانگنے والوں کو دے، اور غلام آزاد کرنے میں خرچ کرے، اور نماز صحیح صحیح ادا کیا کرے، اور زکاة دیا کرے، جو اپنے وعدوں کو پورا کرتے ہیں جب کسی سے وعدہ کرتے ہیں، اور کمال نیک ہیں جو مصیبت میں سختی میں اور جہاد کے وقت صبر کرتے ہیں. یہی لوگ ہیں جو راست باز ہیں، اور یہی لوگ حقیقی پرہیزگار ہیں. اور روزے میں ایمانی اور اخلاقی لحاظ سے مراقبہ کرنے کا ایک معیار ہے. پس روزہ بندہ اور اس کے رب کے درمیان راز ہے جسے اللہ عز و جل کے سوا کوئی نہیں جانتا، اور یہ انسان کے اس بات پر پختہ یقین ہونے کی دلیل ہے کہ اللہ عز و جل اس کے ظاہر و باطن سے بخوبی واقف ہے، جیسا کہ ارشاد باری تعالی ہے: وَمَا تَكُونُ فِي شَأْنٍ وَمَا تَتْلُو مِنْهُ مِنْ قُرْآنٍ وَلَا تَعْمَلُونَ مِنْ عَمَلٍ إِلَّا كُنَّا عَلَيْكُمْ شُهُودًا إِذْ تُفِيضُونَ فِيهِ وَمَا يَعْزُبُ عَنْ رَبِّكَ مِنْ مِثْقَالِ ذَرَّةٍ فِي الْأَرْضِ وَلَا فِي السَّمَاءِ وَلَا أَصْغَرَ مِنْ ذَلِكَ وَلَا أَكْبَرَ إِلَّا فِي كِتَابٍ مُبِينٍ. اور آپ کسی حال میں نہیں ہوتے، اور نہ اس حال میں آپ کچھ قرآن تلاوت کرتے ہیں، اور اے لوگو، نہ تم کچھ عمل کرتے ہو، مگر ہم ہر حال میں تم پر گواہ ہوتے ہیں جب بھی تم کسی کام میں شروع ہوتے ہو، اور آپ کے رب سے نہ زمین میں اور نہ آسمان میں ذرہ برابر بھی نہیں چھپا ہوتا، اور اس ذرہ سے چھوٹی یا بڑی کوئی چیز نہیں مگر وہ روشن کتاب لوح محفوظ میں ہے. اور اپنے نفس کا مراقبہ کرنے کی وجہ سے روزہ کا اجر و ثواب اتنا زیادہ بڑھ جاتا ہے جس کا اندازہ اللہ تعالیٰ کے سوا اور کوئی نہیں لگا سکتا، جیسا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا: آدمی کا ہر عمل 10 گنا سے 700 گنا تک بڑھا دیا جاتا ہے. اللہ تعالیٰ نے فرمایا: سوائے روزہ کے، وہ میرے لیے ہے اور میں خود ہی اس کی جزا دوں گا. اور روزہ دار جس کے روزہ میں اپنے رب کی نگرانی کرتا ہے، وہ اس لائق ہے کہ وہ رمضان میں اور اس کے علاوہ بھی اپنے تمام اعمال اور معاملات اللہ عز و جل کی نگرانی کرے. روزہ اپنی تمام صورتوں میں صبر کی درسگاہ ہے. پس روزہ میں احکامات کو بجا لانے کی صورت میں صبر ہے، اور محرمت سے بچنے اور شہوتوں پر قابو پانے کی صورت میں صبر ہے. اسی لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم رمضان کے مہینے کو صبر کا مہینہ قرار دیا ہے.
بس آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا صبر کے مہینے کے اور ہر مہینے کے 3 دن روزے رکھنا ایسا ہے جیسے اس نے پورے زمانہ کے روزے رکھے. روزہ دار کی قابل ذکر بات یہ ہے کہ وہ صبر کے خلق کو اپنا لیتا ہے, بس وہ اپنے غصہ پر قابو پا لیتا ہے, جو اس پر ظلم کرے اسے معاف کر دیتا ہے, جو اسے محروم رکھے اسے عطا کرتا ہے, اور جو اس کے ساتھ برے طریقے سے پیش آئے وہ اس کے ساتھ حسن سلوک کرتا ہے. جیسا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا جب تم میں سے کوئی روزے سے ہو تو وہ فحش گوئی نہ کرے, نہ شور شرابہ کرے, اور اگر کوئی اسے گالی دے یا اس سے لڑنا چاہے تو وہ اس کا جواب صرف یہ ہو کہ میں روزہ دار آدمی ہوں. حقیقی روزہ دار جھوٹ نہیں بولتا, ملاوٹ نہیں کرتا, غداری نہیں کرتا, خیانت نہیں کرتا, اور نہ کسی کی غیبت کرتا ہے. جیسا کہ ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا جو برے قول اور برے عمل کو نہیں چھوڑتا تو اس کا کھانا پینا ترک کرنے کی اللہ کو کوئی ضرورت نہیں ہے. برادران اسلام, باہمی یکجہتی, شفقت و مہربانی اور اپنے آس پاس رہنے والے فقیروں اور محتاجوں کے حالات کا شعور روزے کے اہم مقاصد میں سے ہیں. بس روزہ دار ان پر دست شفقت رکھتا ہے, مشکل میں ان کا ساتھ دیتا ہے اور ان کی ضرورتوں کو پورا کرتا ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا گیا کون سا اسلام زیادہ اچھا ہے, تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تو بھوکے کو کھانا کھلائے اور سب کو سلام کرے, چاہے تو اسے جانتا ہو یا نہ جانتا ہو. اور جب باہمی یکجہتی, شفقت و مہربانی, سخاوت اور کسی کو کھانا کھلانے کا عام دنوں میں عظیم اجر و ثواب ہے, تو رمضان مبارک میں اس کے اجر و ثواب کا کیا عالم ہوگا. جیسا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا جو کوئی روزہ دار کو افطار کروائے گا تو اس کو روزہ دار کے برابر ثواب ملے گا, اور روزہ دار کے ثواب میں کوئی کمی نہیں ہوگی. اور حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہما فرماتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لوگوں میں سب سے زیادہ سخاوت کرنے والے تھے, اور آپ سب سے زیادہ رمضان کے مہینے میں سخاوت فرماتے تھے. اس سے بڑھ کے کچھ نہیں کہ ہم روزہ کی درسگاہ سے ایمان کا درس اور اخلاق کے فضائل سیکھیں, یہاں تک کہ ہم روزے کے مقصد اور اس کی حقیقت تک پہنچ جائیں. حضرت جابر بن عبداللہ رضی اللہ عنہما فرماتے ہیں جب تم روزہ رکھو تو جھوٹ اور گناہ سے اپنی سماعت, اپنی نظر اور زبان کا بھی روزہ رکھو, اور ہمسائے کو تکلیف نہ پہنچاؤ. روزے میں صبر اور سکون کا خیال رکھو. اے اللہ, ہمارے ملک مصر اور دنیا کے تمام ملکوں کی حفاظت فرما. آمین. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.